گل ازر خطا. ابن اساکر میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت غم زدہ تھے. سبب پوچھا تو فرمایا حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو نظر لگ گئی ہے. فرمایا یہ سچائی کے قابل چیز ہے, نظر واقعی لگتی ہے. آپ نے یہ کلمات پڑھ کر انہیں پناہ میں کیوں نہ دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا وہ کلمات کیا ہیں؟ فرمایا یوں کہیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم ذا السلطان العظیم والمن القدیم ذا الوجہ الکریم ولی الکلمات التامات والدعوات المستجابات آف الحسن والحسین من انفس الجن وعین الانس. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا پڑھی, وہیں دونوں بچے اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھیلنے کودنے لگے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگو, اپنی جانوں کو, اپنی بیویوں کو اور اپنی اولاد کو اسی دعا کے ساتھ پناہ دیا کرو, اس جیسی اور کوئی پناہ کی دعا نہیں.